معاشرے سے. وہ جو ماڈل میں نے بتایا ہے, سلمان کا ماڈل, خلافت راشدہ کا ماڈل, وہ اصل میں ان لوگوں کی وجہ سے پیدا ہوا. کوئی سسٹم وسٹم نہیں تھا, کوئی نظام نہیں تھا. اعلیٰ ترین انسان اقتدار میں بھی تھے, اعلیٰ ترین انسان نیچے بھی تھے, اور کچھ بھی نہیں تھا. میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ بھائی یہ پوری اجتماعی طور پر سسٹم تو پتہ نہیں قائم ہو یا نہ ہو, اس گھر میں خیر پیدا ہو جاتی ہے جہاں پہ ایسے لوگ, اس آفس میں, اس ادارے میں خیر پیدا ہو جاتی ہے, اسی وقت پیدا ہو جاتی ہے, اور اس شخص کے دل میں پیدا ہو جاتی ہے جو اس راہ کو اختیار کر لیتا ہے. اور آخری چیز یہ کہ اعتدال اور توازن کی زندگی اللہ تعالیٰ کسی خواہش سے جان نہیں چھڑاتے. یہ نہیں کہتے کہ بھائی تم شادی نہیں کرو, یہ نہیں کہتے کھاؤ پیو نہیں, کلو اشربو ولا تسرفو, بس اسراف مت کرنا. کل من حرم زینت اللہ التی اخرج لعبادہ والطیبات من الرزق, ان سے پوچھو یہ جو خوبصورتیاں اللہ تعالیٰ نے نکالی ہیں, پیدا کی ہیں, اور یہ جو پاکیزہ رزق ہے کس نے حرام کیا ہے؟ انسان کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کہے میں تو نہیں کرتا, میں نے تو حرام نہیں کیا. ہر طرح کی چیزیں جائز ہیں, بس کچھ چیزیں ہیں, کچھ حدود و قیود مقرر کی گئی ہیں, کچھ ناپاکی ہیں جن سے روکا گیا ہے, ظلم فساد ان چیزوں سے روکا گیا ہے. جب اس طرح زندگی گزاری جائے گی تو سب سے بڑی تبدیلی ہماری اپنی ذات میں آئے گی, سب سے بڑا خیر ہمارے اپنے اندر پیدا ہوگا. اس طرح کے لوگ گریجولی اگر بڑھیں گے تو پھر آہستہ آہستہ سماج میں بھی خیر آئے گا. سماج میں جب ایک وقت میں 5%, میرا جو تجزیہ ہے کہ 5% لوگ پیدا ہو جاتے ہیں تو پھر وہ اپنی موجودگی کا احساس دلا دیتے ہیں, اور جس وقت 15% ہو جاتے ہیں تو سماج ہی بدل جاتا ہے. خیر ہمارے پیش نظر یہ بالکل نہیں ہوتا, نہ نبیوں کے پیش نظر ہوتا ہے. اس مشن کا جو آپ آخری بات کر کے میں گفتگو ختم کروں, ایک ہی مقصد ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کو اس سے کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ مانے نہ مانے, لوگ ادھر سے سنیں ادھر سے نکال دیں, پرواہ نہیں. اصل چیز وہ ڈھونڈ رہے ہیں اعلیٰ ترین اذہان کو, اعلیٰ ترین انسان کو. قیامت کے دن کوئی مرد عورت کھڑے ہو کے یہ نہ کہے کہ پروردگار میں متلاشی تھا, میں ڈھونڈ رہا تھا مجھے نہیں ملا. یہ نہیں سنیں گے وہ, یہ نہیں سنتے وہ. اس لیے ابلاغ کا کام انہوں نے پورا کیا, اور یہی ہمارا بھی کام ہے. وہ جو قتیل شفائی کا شعر تھا نا کہ اب جس کے جی میں آئے وہی پائے روشنی, ہم نے تو دل جلا کے سر عام رکھ دیا.